بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، محترم بزرگو اور دوستو اور بھائیو، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله تبارك وتعالى کے فضل و کرم سے رمضان کی برکتیں شروع ہو چکی. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اپنی زندگی میں یہ مبارک مہینہ ایک مرتبہ پھر عطا فرمایا. کتنے لوگ ہیں جو پچھلے سال ہمارے ساتھ روزوں میں، تراویح میں، سحری میں، افطار میں شریک تھے، اور آج وہ دنیا سے جا چکے اور اس جہان میں پہنچ گئے جہاں پہنچنے کے بعد انسان کو یہ حسرت ہوتی ہے کہ کاش میں اپنی نیکیوں کے کام میں کچھ اضافہ کر لیا ہوتا میں نے. کیونکہ حدیث میں یہ فرمایا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب بندہ مر جاتا ہے تو اس کے سارے اعمال ختم ہو جاتے. مرتے دم تک جو اعمال اس نے اپنے نامہ اعمال میں داخل کر لیے وہ تو اس کے ہو گئے، اور انشاءاللہ اس پر اس کو اجر ملے گا اگر اخلاص کے ساتھ کیے ہیں تو.